Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa'a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الحمد لله رب العالمين عقیدہ حق اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے اور اہل سنت و جماعت کے لیے حضرت علامہ احمد ساوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کا ایک قول بڑا شاندار جو تفسیر ساوی میں میں نے پڑھا آپ باطل مذاہب کا یہ معتزلی اور رافضی خارجی مرجی ان کا ذکر کر کے اہل سنت و جماعت کے لیے فرماتے ہیں کہ خارجا من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین کہ یہ عقیدہ حق اہل سنت و جماعت یہ گوبر اور خون کے درمیان میں سے ایک خالص دودھ اللہ نے نکالا ہے لابنن خالصن سائغ للشاربین جو پینے والوں کے لیے خوشگوار ہے اور الحمدللہ رب العالمین عقیدہ حق اہل سنت و جماعت ہی یہ لابنن خالصن ہے اور دیگر سارے دمن و فرسن کوئی خون ہے کوئی گوبر ہے خون ہے تو وہ بھی پلید ہے گوبر ہے تو وہ بھی پلید ہے تو الحمدللہ جو عقیدہ حق اہل سنت و جماعت پہ قائم اور ثابت رہے گا وہ راہ حق پہ ثابت قدم رہے گا جو خارجیوں کی طرف جائے گا یا رافضیوں کی طرف جائے گا یا کسی اور باطل عقیدے کی طرف جائے گا تو وہ اپنے آپ کو خراب کر لے گا اور دودھ میں بھی اگر نجاست پڑ جائے تو وہ دودھ نجس ہو جاتا ہے وہ دودھ نہیں رہتا لبنن خالصن سائغ للشاربین نہیں رہتا آج ہم دیکھ رہے ہیں بدقسمتی سے بہت سارے وہ لوگ جو پہلے مناظر تھے اور باطل مذاہب سے مناظرے کرتے تھے اور آج وہ ان باطل مذاہب کے ساتھ ہم نوا اور ان کے معاون مددگار اور ان کو اپنا معاون مددگار اور دوست بنا رہے ہیں بالکل ان کی مثال قرآن کریم میں جو اللہ تعالیٰ نے ایک اس احمق عورت کی مثال بیان فرمائی کہ جو سوت کاتتی رہتی اور جب بہت سارا سوت کات لیتی تو پھر وہ اپنا کاتا ہوا سوت اپنے ہاتھوں سے توڑ دیتی اس احمق عورت کی طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَاقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا کہ اس احمق عورت جیسے نہ بن جانا کہ جو اپنا سوت کات کے پھر اس کو اپنے ہاتھوں سے خراب کر دیتی ہے آپ اندازہ کیجئے جنہوں نے ستر سال عمر تک باطل سے مناظرے کیے اور فتح کے جشن منائے اور آج وہ انہی کی گود میں بیٹھے ہیں تو یہ اس سوت کاٹنے اور کاٹ کر کاٹنے والی اس حمقا عورت سے کیا کم ہے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا ایسے نہ ہو جانا الحمدللہ رب العالمین عقیدہ اہل سنت میں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری اہل بیت اطہار کا احترام
اور حضور کی تمام صاحبزادیاں تمام شہزادیاں ان کا احترام اور ان سب کو ہم اہل بیت اطہار سمجھتے ہیں اور ان میں سب سے افضل سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا کو مانتے ہیں. اسی طرح رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام ازواج مطہرات وہ حضور کی اہل بیت ہیں, قرآن سے ثابت ہے. اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسنین کریمین وہ بھی حضور کے اہل بیت میں ہم اہل سنت مانتے ہیں. ہم رسول اللہ علیہ السلام کے سارے اہل بیت اطہار کا احترام کرتے ہیں, یہ اہل سنت. اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام صحابہ کا احترام اور تمام صحابہ کو جنتی سمجھتے ہیں جبکہ درجات کا اختلاف ہے. سب سے افضل شیخین ہیں, پھر اہل سنت و جماعت کے جمہور علماء کا جو عقیدہ ہے کہ پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, پھر سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ ہے عقیدہ اہل سنت کے بزرگوں کا, اور اسی پر ثابت قدم ہیں الحمدللہ ہمارے ڈاکٹر علامہ جلالی صاحب دامت برکاتہم العالیہ. تو ہم الحمدللہ ان کے موقف کی تائید کرتے ہیں, اور یہ موقف اہل سنت و جماعت کا ہے. جو اس موقف سے انحراف کرتا ہے وہ یا تو خون والی نجاست میں ملوث ہو رہا ہے یا وہ گوبر والی نجاست میں ملوث ہو رہا ہے. ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. اور علامہ جلالی صاحب دامت برکاتہم العالیہ, ان کی گرفتاری کی ہم مذمت کرتے ہیں کہ جب یہ عقیدہ بے شمار علماء اور مشائخ, حتیٰ کہ صرف پاکستان نہیں بلکہ ہندوستان کے علماء اور دیگر ممالک کے جو علماء اہل سنت ہیں ان کی تائید جب علامہ جلالی صاحب کے ساتھ آ گئی تو پھر گرفتاری کی کیا اس میں جواز رہ جاتا ہے. تو یہ حکومت نے صرف ملک میں انتشار پیدا کرنے کے لیے اور اہل سنت و جماعت کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے یہ ظالمانہ اقدام کیا ہوا ہے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ڈاکٹر صاحب کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں. رہا جو اپنے آپ کو سنی کہلاتے ہیں اور تائید یا روافض کی کر رہے ہیں, ہم سنتے ہیں کہ جو ہمارے دلائل ہیں کہ صرف انبیاء علیہ السلام انسانوں میں معصوم ہیں, انبیاء علیہ السلام کے سوا یہ خاصہ ہے. اور علمی بات ہے کہ خاصہ تو شے ما یوجد فیہ ولا یوجد فی غیرہ, کہ خاصہ کہتے ہی اس کو ہیں جو جس کا خاصہ ہو اس میں پایا جائے, دوسرے میں نہ پایا جائے. تو جب اہل سنت کے بزرگوں کا یہ عقیدہ ہے اور دلائل سے یہ ثابت ہے کہ یہ خاصہ ہے معصوم ہونا اللہ کے نبیوں کا, یا پھر ساری مخلوق میں فرشتوں کا بھی یہ خاصہ ہے, تو دیگر حضرات ان کو معصوم مان کر اللہ کے نبیوں کے برابر یا اللہ کے نبیوں سے بھی افضل ماننا, تو یہ ادب نہیں ہے, یہ تو ظلم ہے. اور عوام الناس جو جاہل تھے, علماء کا فرض تھا ان کی رہنمائی کرنا, لیکن یہاں عوام الناس جو بھولے بھالے ہیں ان کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ عوام اہل سنت کو بھی اپنے عقیدے کی پاسداری کی توفیق عطا فرمائے, اور جو علماء اہل سنت کہلا کر وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے. اور ڈاکٹر جلالی صاحب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے شامل حال ہے. ابتلاء و آزمائش تو آتی رہتی ہے نا, الف لام میم, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. یہ تو اللہ تعالیٰ
ایمان والوں کی صداقت کو ظاہر کرنے کے لیے ابتلا و آزمائش میں بھی ان کو مبتلا فرماتا ہے. تو انشاءاللہ یہ بھی جلالی صاحب کی صداقت واضح ہوگی اور اللہ ان کو رہائی بھی نصیب فرمائے گا اور ان کے دشمن شرمسار ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کو عمر دراز باصحت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.